Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyati amalina. Man yahdillah falamudilla lah wa man yudlil falahadiya lah. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Fa inna khayra al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa shara al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسموں کی تعریفات اللہ رب العالمین وحده لا شريك للائق وزیباں ہیں جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر محترم ناظرین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان جو آج صلی اللہ علیہ وسلم نے امت نہیں بلکہ پوری انسانیت کے پر کیے اس میں سے ایک بڑے احسان کا تذکرہ تھا کہ انسانی سماج کو مختلف قسموں کے مسائل میں الجھنے مختلف قسموں کے مسائل کا شکار ہونے سے بچانے کے لیے ایسی باتوں سے منع کر دیا جو ہمارے سماج کے بگاڑ کا ذریعہ بنتی ہیں چاہے وہ غیبت ہو چگلیاں ہو لگائی بجائی ہو یا ایک دوسرے کے تعلق سے ایسی باتیں بیان کرنا جو دلوں میں نفرت پیدا کرتی ہیں اور اس ضمن میں آپ نے خطاب کرتے ہوئے کہا جیسا کہ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الادب میں نقل کیا آج صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے سخت انداز میں کہا یا معاشر من اسلموا بلسانی ولما يدخل الايمان قلبا کہ اے ان لوگوں کی جماعت جنہوں نے زبان سے اسلام قبول کیا ہے لیکن ابھی ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے یعنی جو صرف زبانی مسلمان ہیں ایمان ابھی ان کے دلوں میں پختہ نہیں ہو سکا اگر پختہ ہوتا تو جو بات آپ بیان کر رہے ہیں وہ چیزیں ان میں نہیں پائی جاتی ایسی برائیاں نہیں پائی جاتی اس کا مطلب ہے کہ جہاں ایمان ہوگا وہاں اچھائیاں ہوگی اور جہاں اچھائیاں نہیں ہوگی وہاں ایمان نہیں رہ سکتا دونوں چیزیں بیک وقت ایک جگہ جمع نہیں ہوگی لا تغتاب المسلمین ولا تتبع عوراتهم مسلمانوں کی غیبتیں نہ بیان کرو اور نہ ہی ان کے عیوب کی تلاش میں لگو کہ دیکھا جائے کس کی کیا غلطی ہے کیا خامی ہے اس کو تلاش کر کے لوگوں کے سامنے بیان کیا جائے منع کر دیا اس لیے کہ فَإِنَّهُ مَنْ يَتَّبِعْ عَوْرَتَهُ جو انہیں کے عیوب کی تلاش میں لگ جائے گا يَتَّبِعِ اللَّهُ عَوْرَتَهُ اللہ اس کے عیوب کے پیچھے پڑ جائے گا وَمَنْ يَتَّبِعِ اللَّهُ عَوْرَتَهُ يَفْضَحَهُ فِي الْبَيْتِ اگر اللہ کسی کے عیب کے پیچھے پڑ گیا تو اسے اس کے گھر میں ذلیل اور رسوا کرے گا باہر جانے کی ضرورت نہیں انسان باہر سے بچ کر اور باہر کی مختلف پریشانیوں کو گھر میں آ کر سکون و قرار کا ذریعہ محسوس کرتا ہے لیکن وہ چیزیں بھی اسے حاصل نہیں ہوگی باہر تو چھوڑیے اللہ اسے اس کے گھر میں ذلیل اور رسوا کر دے گا اتنی سخت تنبیہ آپ نے بیان کی یہ معاشرتی زندگی کے لیے بہت اہم چیز ہے علاوہ ازی منشیات نشے کی ساری چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پر بین لگا دیا صرف یہ نہیں کہا کہ انہیں استعمال نہیں کیا جا سکتا بلکہ ان کی تجارت کو بھی حرام قرار دیا تو شریعت اسلامیہ میں دونوں چیزوں کے پر پابندی لگا دی نہ تو شراب رہے گا اور نہ ہی شرابی رہیں گے تو اسلام نے دونوں چیزوں کا خاتمہ کیا تاکہ کہیں کسی طریقے سے چیزیں پائی نہ جائیں اسلام میں سیاسی نظام کتنا مضبوط ہے ہم دیکھتے ہیں کہ مظلوم در در کی ٹھوکریں کھا کھا کر پریشان ہو جاتا ہے لیکن اس کے ظلم کا مداوع نہیں ہو پاتا اس کے پر جو زیادتی کی گئی ہے کوئی اس کے لیے مرہم نہیں فراہم کر پاتا کتنا بڑا المیہ بنا ہوا ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی جب یہ خلیفہ بنے خلیفہ بننے کے بعد لوگوں کو جو میسیج دیا جو خطاب کیا وہ ایک بہترین خطاب تھا تاریخ میں سنہرے حرفوں سے لکھا ہوا ہے انہوں نے ایک جملہ کہا تھا
کہ تم میں کا مظلوم میرے نزدیک طاقتور ہے جب تک کہ میں اس کے پر کیے گئے ظلم کا بدلہ اس سے نہ دلوا دوں اور تم میں کا ظالم میرے نزدیک کمزور ہے جب تک کہ میں اس سے اس کے ظلم کا بدلہ نہ لے لوں یہ ہے اسلامی سیاست کہ مظلوم طاقتور ہوتا ہے اور ظالم کمزور ہوتا ہے جبکہ ہم نے اس چیز کو الٹ دیا ہے کہ ہمارے یہاں ظالم طاقتور ہوتا ہے اور مظلوم کمزور ہوتا ہے اسلامی مزاج اسلام کا سیاسی نظام بہت عجیب و غریب ہے عام غربا کے لیے دیکھیں جو نظامات بنائے گئے زکوٰۃ کا سسٹم دیکھیے تاکہ سماج میں دولت کا بیلنس قائم رہے سال بیتنے کے بعد زکوٰۃ نکال دی جائے تاکہ غربا اور مساکین کے پاس بھی پیسہ ہو اور اس طریقے سے تجارت چلتی رہے اور سماج کا بیلنس اپنی جگہ کے پر برقرار رہے شریعت اسلامیہ نے اس کے پر بڑی سخت پابندی عائد کی اور بندہ یہ نہ سمجھے کہ ہم دنیا میں کسی کے پر کسی طریقے کا ظلم کرتے ہیں تو بچ جائیں گے ٹھیک ہے دنیا میں کسی طریقے سے بچ سکتے ہو لیکن آخرت میں بچنے کی کوئی سبیل نہیں ہوگی کسی طریقے سے نہیں بچ سکتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم کے تعلق سے ایک بہت پیاری حدیث بیان کی اور یہ بھی بتایا کہ آخر ظلم کیوں پنپتا ہے کسی کے پر ظلم کرنے کا رجحان کیوں پیدا ہوتا ہے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب المظالم میں نقل کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرماتے ہیں اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامة واتقوا الشح فإن الشح اهلک من کان قبلکم حاملہم علی ان سفکوا دماءہم واستحلوا محارمہم ظلم سے بچو اس لیے کہ یہ قیامت کے دن کی تاریکیوں کا ذریعہ بن جائے گا اب یہ کیسے تاریکیوں کا ذریعہ بنے گا اس کی ہم تفصیل اگلی حدیث سے انشاءاللہ بیان کریں گے پہلے اس حدیث کو ہم مکمل کرتے ہیں ظلم سے بچو اس لیے کہ قیامت کے دن کی تاریکیوں کا ذریعہ بن جائے گا اور شح لالچ لالچ سے اپنے آپ کو بچاؤ اس لیے کہ اسی لالچ نے تم سے پہلے لوگوں کو تباہ برباد کر دیا انہیں اس بات کے پر آمادہ کیا کہ وہ اپنوں کا خون بہائے اور ان کی عزتوں سے کھلواڑ کرے یہ شح ہے لالچ لالچ کی بنیاد کے پر ہی ظلم اور زیادتیاں ہوتی ہیں یعنی ناجائز طریقے سے کسی کا مال یا کسی کی کچھ چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا یہ لالچ ہے جب یہ پنپتی ہے تو ظلم اور زیادتی کے دروازے کھلتے ہیں اور انسان وہ سب کچھ کرتا ہے جس کے بارے میں ہم تصور نہیں کر سکتے بلکہ وہ درندوں سے بھی کہیں زیادہ گیا گزرا بن جاتا ہے لالچ لالچ کی وجہ کیا ہے لالچ کی وجہ سے دوسروں کے پر زیادتیاں کی جاتی ہیں آج آپ دیکھیے کہ جرائم جو ہوتے ہیں اس میں ایک بنیادی چیز آپ کو لالچ نظر آئے گی کسی کو مار دیا گیا کیوں اس لیے کہ تاکہ اس کا مال لوٹ لیا جائے تاکہ اس کی زمین جائیداد میرے نام پر آ جائے یہ ساری چیزیں وہی ہے بنیادی چیز لالچ اور اس کے بعد ظلم پروان چڑھتا ہے تو یہ قیامت کے دن کی تاریکیوں کا ذریعہ کیسے بنے گا امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دوسری روایت کو نقل کیا جو حدیث مفلس کے نام سے جانی جاتی ہے کنگال شخص کی حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کرام سے پوچھا اتدرون ما المفلس جانتے ہو مفلس کون ہے کنگال کسے کہا جاتا ہے اصحاب کرام نے کہا المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع کہ ہم میں مفلس شخص وہ ہوتا ہے جس کے پاس روپیے پیسے نہ ہوں تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان المفلس من امتی من یاتی یوم القیامۃ بصلاۃ وصیام وزکاۃ کہ میری امت کا مفلس آدمی کنگال آدمی کون ہوگا جو قیامت کے دن نماز روزہ اور زکوٰۃ کی نیکیاں لے کر آئے گا لیکن ویاتی قد شتم ھذا وقد فھذا وضرب ھذا واکل مال ھذا کسی کا خون کیا ہوگا کسی کا مال ناجائز طریقے سے کھایا ہوگا کسی کے پر ظلم کیا ہوگا کسی کو مارا ہوگا کسی کا مرڈر کیا ہوگا یا کسی کو گالی دیا ہوگا کسی کے پر بہتان لگایا ہوگا مختلف قسموں کے جرائم اس کی فہرست کے اندر موجود ہوں گے ایک طرف نیکیاں ہیں اور دوسری طرف اس کے جرائم ہیں اب اللہ کے یہاں انصاف ہوگا نیکیوں کا تبادلہ نیکیوں سے کیا جائے گا اب اس کی نیکیاں اٹھا کر مظلوم جن جن لوگوں کے پر اس نے ظلم کیا ہے سب کو بانٹ دی جائے گی آخر میں نتیجہ یہ نکلے گا کہ ساری نیکیاں ختم لیکن ابھی مظلوم اپنے ظلم کا بدلہ لینے کے لیے قطار میں کھڑے ہوئے ہیں تب اللہ کا انصاف دیکھیے اللہ کا عدل دیکھیے کہ مظلوموں نے جو زیادتیاں کی ہیں جن کی بنیاد کے پر انہیں سزا ملنے والی تھی ان سزاؤں کو اس کے پر لاد دیا جائے گا جو نماز اور روزے کی نیکی لے کر آیا ہوگا اور اس کے بعد انہیں جہنم میں ذلیل اور رسوا کر کے پھینک دیا جائے گا
ये अल्लाह का इंसाफ है, ये क़यामत के दिन की तारीखियों का जरिया। अब आप गौर कीजिए कि इंसान अगर दुनिया में बहुत रुपये पैसे कमा लेता है, अचानक उसको मालूम पड़ता है कि उसका बैंक बैलेंस ज़ीरो हो गया है, या उसे ये मालूम पड़ता है कि मैंने 1 लाख रुपये कमाया लेकिन मुझ पर 5 लाख रुपये कर्ज है, अचानक उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है, यानी जितनी कमाई थी उससे कहीं ज़्यादा उसके पास अदा करने के तकादे हैं, तो ये क़यामत के दिन की तारीखियाँ हैं उस शख्स के लिए होगी जो जुल्म करने वाला होगा। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्म और ज़्यादती से मना किया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिवायत को नकल किया, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन ज़लम क़ीद शिब्र मिन अल-अर्ध तुव्विक़हु मिन सबी अर्दीन, कि अगर किसी ने किसी की एक बालिश्त ज़मीन जुल्मन किसी के ले ली है तो क़यामत के दिन उसे 7 ज़मीनों का तौक बना दिया जाएगा। जो जुल्म हम दुनिया में करके अपने आप को बचा लेते हैं, हमारी ताकत, हमारे रोब जलाल या हमारी ज़ाती की वजह से कोई शख्स बर्दाश्त करता है उसका बदला नहीं ले पाता, तो क़यामत के दिन ये चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में अदल और इंसाफ के तकाज़ों के साथ पूरी की जाएगी, उसे बख्शा नहीं जाएगा। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी कहा, जैसा कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने दूसरी हदीस को नकल किया, उनसुर अखा का ज़ालिमन औ मज़लूमा, अपने भाई की मदद करो चाहे वो ज़ालिम हो या मज़लूम। असहाबे इकराम ने कहा कि अल्लाह के रसूल, मज़लूम की मदद हमें समझ में आती है लेकिन ये ज़ालिम की मदद हम किस तरह करें? तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसे जुल्म करने से रोक दो, ये ज़ालिम की मदद है। यानी हमें ऐसे मौके नहीं देना चाहिए कि कोई शख्स जुल्म कर सके, ज़्यादती कर सके, ये हमारी अपनी ज़िम्मेदारी है। हम अपने सामान की खुद हिफाजत करें, अपने मसाइल की खुद हिफाजत करने की कोशिश करें ताकि किसी तरीके से कोई जुल्म और ज़्यादती हम पर ना कर सके। मौका नहीं देना चाहिए ताकि किसी तरीके का कोई जुल्म परवान ना चढ़ सके। ये तो माल और असबाब की शक्ल में होता है। अगर किसी के पर गीबत, चुगली या इस तरह की देगर सारी चीज़ों के ज़रिए जुल्म किया गया है, उसकी इज़्ज़त नफ्स के साथ खिलवाड़ किया गया है, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसे दुनिया में ही इन सारी चीज़ों की तलाफ़ी कर लेना चाहिए कबल इसके कि ऐसा दिन आए जहाँ पर रुपये पैसे इस्तेमाल नहीं होंगे बल्कि वहाँ नेकियों के तबादले होने वाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल भी बताता है, हुकूकुल इबाद के मामले में हम बड़े कच्चे निकलते हैं, हम किसी की गीबत है, चुगली है, किसी के ताल्लुक से बदगुमानियाँ, बहुत सारी चीज़ें कर निकल जाते हैं और ये समझते हैं कि अल्लाह गफूर रहीम है, वो माफ़ कर देगा, जबकि हुकूकुल इबाद ये अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने इख्तियार में नहीं रखेगा, ये बंदों का बंदों के हवाले कर देगा। ठीक है, तुम्हारे साथ जिसने ज़्यादती की उसका बदला ले लो, हाँ जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के मामलात होंगे वो अल्लाह उसके बारे में गफूर रहीम है, चाहे तो माफ़ कर दे या तो ज़ुंतकाम है उसका बदला ले, लेकिन बंदों के मामले में उनके इख्तियारात बंदों के हवाले कर देगा। तो सोचिए कि जो बंदा दुनिया में किसी के पर अपना कुछ निकलता है तो उसे छोड़ता नहीं, तो आखरत में जहाँ एक एक नेकियों के बारे में मोहताज होगा, तलाश कर रहा होगा, ऐसे मौके के पर कैसे छोड़ेगा? वो तो अपनी सारी नेकियां वसूल करेगा, कोई चीज़ वो छोड़ने वाला नहीं है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में कहा, दुनिया में तलाफ़ी कर ली जाए, दुनिया में अपने मामलात को साफ़ कर लिया जाए, उसे माफ़ी मांग ली जाए ताकि आखरत में हिसाब किताब से अपने आप को बचाया जा सके। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से जाने वाले थे, रुखसती का वक्त तो करीब आ रहा था, नमाज ज़ुहर अदा करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को ख़िताब किया और उसके बाद कहा कि देखो, अगर मेरा किसी की तरफ कुछ निकलता है, मैंने किसी से कुछ लिया था नहीं दे पाया, या मैंने किसी के साथ ज़्यादती की है, तो आज मैं दुनिया में मौजूद हूँ, वो अपने कर्ज का या अपने जुल्म का बदला मुझसे ले ले ताकि अल्लाह का ये नबी उसकी बारगाह में पाक और साफ़ होकर जाए। एक सहाबी खड़े हुए कि अल्लाह के रसूल, मेरे कुछ दिरहम आपकी तरफ बाकी थे, आपने फ़ौरन उसको अदा करने का हुक्म दिया। जब अल्लाह के नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामला है तो हम जैसे आम इंसानों की बात हुआ क्या होगी, कैसे हम अपने आप को बचा पाएंगे? इसलिए आपने जुल्म और ज़्यादती से मना किया, और अगर इंसान होने के नाते सारी बुराइयाँ हो गई हैं तो दुनिया में अल्लाह ने हमको मौका दिया है कि दुनिया में ही माफ़ी तलाफ़ी के ज़रिए अपने हिसाब को क्लियर कर लिया जाए ताकि आखरत में हम उसकी तारीकियों का और वहाँ की
اندھیریوں کا شکار نہ ہونے پائے، وہاں اللہ رب العالمین ہمیں ان ساری چیزوں سے بچا لے۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کا کچھ حصہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ کیوں؟ تاکہ ہم آپ کی محبت اپنے دلوں میں مزید بڑھا لے۔ جتنا آپ کا تذکرہ ہوگا، جتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر کیا جائے گا، جتنا آپ کے احسانات بیان کیے جائیں گے، اسی کی بقدر ہمارے دلوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکریم، آپ کی عزت بڑھتی جائے گی۔ تو سیرت کی کتابیں پڑھیے، احادیث پڑھیے، غور و فکر کیجیے، تب آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے پر کتنے احسانات کیے ہیں۔ امت، انسانوں کو چھوڑیے، جناتوں کے پر، پرندوں کے پر، جانوروں کے پر آپ نے احسان کیا، کسی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احسان سے محروم نہیں کیا۔ ایک صحابی نے کچھ پرندوں کو ان کے بچوں کو اٹھا لائے، جس کی وجہ سے ان کی ماں کو تکلیف ہو رہی تھی۔ آپ نے کہا کہ کس نے اس پرندے کو، اس چڑیا کو، اس کے بچوں کو لا کر تکلیف پہنچائی، فوراً اسے واپس کیا جائے۔ ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ نماز کے ادا کرتے وقت تو کچا پیاز یا کچا لہسن کھا کر نہ جائیں، تاکہ منہ سے نکلنے والی بدبو کے ذریعے فرشتوں کو تکلیف نہ ہو۔ فرشتوں کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان کیا، اور آپ کے احسان کا ہی نتیجہ تھا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ یمن کے گورنر تھے، انہیں یہ جی آر دیا تھا، انہیں یہ قانون پاس کر کے دیا تھا کہ یہ دیکھا جائے کہ جس جانور کی جتنی طاقت ہے، اس سے زیادہ اگر اس کے پر بوجھ لادا گیا ہے تو ایسے شخص کے پر جرمانہ عائد کیا جائے۔ جانوروں کے پر احسان کیا گیا تاکہ کسی طریقے سے کوئی ظلم اور زیادتی نہ ہو سکے۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات تھے۔ محبت کی چوتھی اور بنیادی وجہ اور سبب ہے قرابت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور امت کی رشتہ داری اور قرابت کیا ہے؟ قرآن مجید اسے بیان کرتا ہے سورہ احزاب میں، النبی اولى بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امہاتهم، کہ نبی مومنوں کی جانوں سے زیادہ عزیز تر ہے، اور اس کی بیویاں مومنوں کی ماں ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو امہات المؤمنین کہا جاتا ہے، مومنوں کی ماں کہا جاتا ہے۔ جب بھی کسی کا تذکرہ ہو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوج محترمہ ہے، جیسے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ہم کہتے ام المؤمنین، مومنوں کی ماں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ہوتا ہے تو کہتے ام المؤمنین، سارے مومنوں کی ماں۔ یہ اعزاز دیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں کے لیے ان کی جانوں سے زیادہ عزیز تر ہیں، اتنا زیادہ فکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا۔ یہی قربت، یہی قرابت تھی کہ اگر کسی کا نماز جنازہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھانے کو کہا جاتا تو آپ پوچھتے کہ کیا اس شخص کے پر کوئی قرض باقی ہے؟ اگر قرض باقی ہوتا تو کہتے کہ کوئی اور پڑھا دے، لیکن جب اللہ نے آپ کو فراوانی عطا کی اور آپ کے پاس کچھ مالی بہتری ہو گئی، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتے اور کہا جاتا کہ اس کے پر کچھ قرض باقی ہے، تو آپ کہتے کہ ٹھیک ہے، اس کے قرض کا میں ذمہ دار ہوں، اور اس کے بعد اس کی نماز جنازہ ادا کر دیتے، اور یہی آیت اس ضمنوں میں پیش کرتے کہ النبی اولى بالمؤمنین من انفسهم، کہ نبی مومنوں کی جانوں سے زیادہ عزیز تر ہے۔ یہ نبی کی قرابت اور رشتہ داری امت محمدیہ کے ساتھ ہے دنیا کے اندر، اور آخرت میں جہاں سارے رشتے ناطے ٹوٹ جائیں گے سوائے متقیوں کے۔ نبی اپنی امت کے ساتھ کتنا بڑا احسان کرے گا، اور نبی کا رشتہ، نبی کی قرابت امت کے ساتھ کیسے باقی ہوگی؟ آج صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ایک حدیث کو بیان کر دیا جائے تو انشاءاللہ کافی ہوگا، جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لکل نبی دعوت مستجاب فتعجل کل نبی دعوتہ وان اختبات دعوتی شفاعت لامتی یوم القیامہ فہی نائلۃ انشاءاللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا۔ اللہ نے ہر نبی کو ایک مستجاب الدعوہ، جس دعا کو اللہ ہر صورت میں قبول کرے گا، اس کا وعدہ کیا تھا۔ فتعجل کل نبی دعوتہ، اب ہر نبی نے اپنی اس دعا کو دنیا میں استعمال کر لیا۔ وان اختبات دعوتی، لیکن میں نے اپنی دعا کو بڑی حفاظت کے ساتھ سنبھال کر رکھا ہے۔ کس کے لیے سنبھال کر رکھا ہے؟ کیا اپنے اہل بیت کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، یا مہاجرین، انصار، صحابہ کے لیے؟ نہیں،
یہ کن لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا فائدہ دینے والی ہے؟ کن لوگوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی اہم دعا کو جسے اللہ رد نہیں کرے گا اتنی حفاظت کے ساتھ سنبھال کر رکھا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا شفاعت لی امتی یوم القیامہ، قیامت کے دن میری امت کی شفاعت کے لیے سنبھال کر رکھا ہے، جہاں کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا وہاں انشاءاللہ میری یہ شفاعت مومنوں کو کام آنے والی ہے۔ اب یہ کون مومنوں ہوں گے جن کو آج صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شفاعت کام آئے گی؟ اس دعا کی برکت کی وجہ سے اللہ رب العالمین ان کی بخشش کرے گا، نبی کی شفاعت قبول کرے گا اور اس کے بعد انہیں بخش دیا جائے گا۔ فَهِيَ نَائِلَةٌ إِنشَاءَ اللَّهُ مَن مَاتَ مِنْ أُمَّتِي لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا، یقیناً میرے ہر اس امتی کے کام آنے والی ہے جس کی موت شرک پر نائی ہو۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ضابطہ بتا دیا کہ ٹھیک ہے، اگر آپ لوگوں کو دعا کی ضرورت ہے اور شفاعت کے بغیر تو آخرت کا کوئی مرحلہ نہیں طے ہوگا، جب تک نبی شفاعت نہ کرے نہ لوگوں کے حساب و کتاب ہوں گے، نہ جنت و جہنم کے فیصلے ہوں گے، کچھ نہیں ہوگا۔ ہر جگہ پر نبی کی شفاعت کی بنیاد پر معاملے طے ہونے والے ہیں، تو اتنی زیادہ ضرورت، تو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا مستحق بننا ہے۔ ایک شرط ہے کہ ہمیں شرک سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا۔ فَيَ نَائِلَةٌ إِنشَاءَ اللَّهُ مَن مَاتَ مِنْ أُمَّتِي لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا، جس امتی کی موت بھی شرک کے پر نہ آئی ہو یقیناً وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شفاعت کا مستحق بنے گا۔ اب دیکھیے، دنیا میں ہر نبی نے اپنی دعا کو استعمال کر لیا۔ یہ حدیث بتا رہی ہے کہ نبیوں کی کچھ دعائیں اللہ رد کر دیتا ہے، قبول نہیں کرتا ہے۔ مثال کے طور پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، انہوں نے اپنے باپ کے تعلق سے دعا مانگی، جیسا کہ قیامت کے دن کا تذکرہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا کہ ان کا باپ بڑی پریشانی کے عالم میں آ کر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کہے گا کہ بیٹے آج میں تمہاری بات مان لوں گا۔ تب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے دعا مانگیں گے کہ میں نے تجھ سے دعا کی تھی ولا تخزنی یوم یبعثون، کہ مجھے قیامت کے دن رسوا نہ کرنا، اور اس سے بڑی رسوائی کیا ہو سکتی ہے کہ میرا باپ جہنم میں پھینک دیا جائے۔ اللہ کہے گا کہ میرا وعدہ سچا ہے، میری بات یقیناً اپنی جگہ پر ثابت رہے گی، میں مشرکوں کو نہیں بخشوں گا۔ ہاں، جہاں تک ذلت اور رسوائی کی بات ہے اس سے تمہیں بچا لیا جائے گا آسانی کے ساتھ، لیکن تمہارے باپ کو جہنم میں ہی داخل کیا جائے گا۔ دعا رد کر دی گئی۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین کہے گا کہ ٹھیک ہے، اپنے پیر کی طرف دیکھو، وہاں پر نجاست اور گندگی میں لتھڑا ہوا ایک بجو ہوگا، لومڑی کی شکلوں کا جانور ہوتا ہے، بیجر، اسے گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ کہا جائے گا کہ یہی تمہارا باپ ہے، اس لیے کہ تکلیف اس وقت ہوتی ہے جب شکل کی شناخت کی جاتی ہے، جب صورت ہی مسخ کر دی جائے تو پھر انسان کے اندر جو درد ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، انہوں نے طوفان آنے کے بعد اللہ رب العالمین سے دعا مانگی کہ ان کا بیٹا طوفان کی نظر ہو چکا تھا، کہا کہ ان ابنی من اہلی، کہ میرا بیٹا میرے خاندان میں سے ہے اور تیرا وعدہ سچا ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ نہیں، وہ تمہارے خاندان میں سے نہیں ہے، وہ ایمان لے کر نہیں آیا، اس لیے اس کو بخشا نہیں جائے گا۔ کچھ دعائیں اللہ رد کر دیتا ہے جو مناسب نہیں ہوتی ہے، ہاں باقی دعائیں یقیناً قبول کی جاتی ہے، اور ان میں سے بھی ایک خاص دعا جو کسی صورت میں رد نہیں کی جائے گی، اس کا اللہ نے ہر نبی سے وعدہ کیا تھا، ہر نبی نے دنیا میں استعمال کیا اس دعا کو سوائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ اب بتائیے کہ اس سے بڑھ کر قرابت اور رشتہ داری کیا ہو سکتی ہے؟ دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے ساتھ اتنا مضبوط رشتہ رکھا، اور آخرت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے پر، جہاں باپ بیٹے کا بیٹا باپ کا نہیں ہوگا، اپنی ایک خاص دعا کو سنبھال کر رکھے ہیں تاکہ امت کی شفاعت کے کام آ سکے۔ تو یہ چار اسباب محبت تھے جو چاروں مکمل طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے اندر موجود ہیں۔ اگر ہم اس کو پڑھتے جائیں، سمجھتے جائیں، تو انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پروان چڑھے گی، اور جب یہ محبت پروان چڑھے گی تو اطاعت و فرما برداری اور اتباع کا جذبہ بھی پروان چڑھے گا، جو انشاءاللہ ہم آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے بیان کرنے والے ہیں۔ چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کا اختتام کا، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔